أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه أبو هريرة رضي الله عنه أنه قال: وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا. رواه الإمام الترمذي رحمه الله بإسناد صحيح. محترم ناظرين وسامعين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہے. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، پڑوسیوں کے حقوق کی اہمیت. قرآن حدیث میں پڑوسیوں کے حقوق کے سلسلے میں سخت جو ہے تاکید آئی ہے، ان کے ساتھ حسن سلوک، ہمدردی، خیر خواہی اور ان کے جو جملہ حقوق اسلام میں بتائے ہیں اس پر کافی جو ہے زور اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. ہر فائدہ پہنچانے کی ہمیں تاکید کی گئی ہے اور ہر شر سے پڑوسی کو جو ہے محفوظ رکھنے کا حکم ہمیں دیا گیا ہے. تو آئیے چند نصوص کی روشنی میں ہم معلوم کرنے کی کوشش کریں گے کہ اسلام میں پڑوسیوں کے حقوق کی کتنی اہمیت بتائی گئی. قرآن میں سورہ نساء آیت نمبر 36 میں جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنا حق ذکر کیا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، والدین کے ساتھ اس نے سلوک، پھر رشتہ داروں کا ذکر کرنے کے بعد آگے اللہ تعالیٰ نے کہا والجار ذی القربیٰ، پڑوسیوں کا ذکر اللہ نے کیا، کہا کہ جو رشتہ دار پڑوسی ہیں، اور اسی طرح والجار الجنوبی، اجنبی پڑوسی، وصاحب بالجنب، اور عارضی جو پڑوسی ہیں ان تمام کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا، زور دیا، تاکید کہ ہم ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کریں، اچھا سلوک ان کے ساتھ کریں. اسی طرح احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر کافی زور دیا. بہت ساری روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، چند اہم کا میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. سب سے پہلی روایت مائی عائشہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتی ہیں صحیح بخاری کی روایت باب الوصیۃ بالجار کے تحت آپ نے اس روایت کو نقل کیا ہے. فرماتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما زال جبریل یوسین بالجار حتى ظننت انه يؤرثه. مشہور روایت ہے، کافی مرتبہ ہم نے سنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرتبہ جبریل علیہ السلام آئے اور آپ نے پڑوسی کے بارے میں سخت جو ہے مجھے وصیت فرمائی، اور اتنی وصیت فرمائی، اتنی تاکید کی، اتنا زور دیا کہ مجھے گمان ہونے لگا، میں یہ سمجھنے لگا کہ آپ جو ہے اس کو میرا وارث بنا دیں. اللہ اکبر. ہم جانتے ہیں انسان کے وارثین کون ہیں، کس کو اللہ تعالیٰ نے وارث بنایا، قریبی لوگ ہیں، بالکل قریبی جو ہیں انسان کی اولاد ہیں، ماں باپ ہیں، اہم رشتہ دار جن کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے، ان کو وراثت میں حق دیا گیا. تو ایک پڑوسی کو اس مقام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اتنی وصیت کی گئی، مجھے گمان ہونے لگا کہ گویا آپ جو ہے اس کو یہ مقام عطا کریں گے کہ گویا اس کو میرا وارث بنا دیں. اللہ اکبر. اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ پڑوسی کے حقوق کی کتنی بڑی اہمیت ہے اسلام میں. اور اسی طرح پڑوسیوں کے حقوق کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے احکامات دیے ہیں. ایک حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی دیا کہ ہم جب بھی کچھ پکائیں، کچھ سالن ہم بنائیں، یہ وصیت کی کہ ہم تھوڑا سا اس میں پانی زیادہ ڈال دیں تاکہ پڑوسیوں کا حق بھی ادا ہو سکے. عام طور سے انسان اپنی ضرورت کے لیے بناتا ہے اور وہ جانتا ہے کہ میرے لیے کافی ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم دیا. انسان کو کوشش کرنا چاہیے کہ پڑوسی کے لیے بنائیں تو اچھا سے اچھا بنانے کی کوشش کریں، لیکن اگر جہاں گنجائش نہیں ہوتی ہیں تو وہاں پر تھوڑا سا پانی اضافہ کرنے کا حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. ابو ذر الغفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت صحیح مسلم کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نصیحت کرتے ہوئے کہا اذا طبخت مرقتا فاغسل ماءها فتعاهد الى جيرانك فتعاهد جيرانك. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ذر، جب تم کوئی سالن بناؤ تو اس میں تھوڑا پانی زیادہ کرو، پانی کا اضافہ کرو،
اور اپنے پڑوسی کا جو ہے خیال رکھو، خاص خیال رکھو، اس کو بھی تھوڑا جو ہے کھانے پینے کی چیزیں بھیجا کرو۔ اسی طرح ابو سرح الخزائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیحسن الی جاری، کہ جو اللہ پر اور آخرت پر جو ہے یقین رکھتا ہے، ایمان رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، احسان کا معاملہ کرے۔ صحیح مسلم کی روایت، اس سے بھی ہم جو ہے پڑوسیوں کے حقوق کی اہمیت کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ شروع میں جو روایت میں نے پڑھی سنن ترمذی کی صحیح روایت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ وصیتیں فرمائی اور ایک پڑوسی کے تعلق سے خاص وصیت فرماتے ہوئے کہا، واحسن الی جیرانک واحسن الی جارک تکن مؤمنا، کہا کہ تم اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا معاملہ کرو تو تم حقیقی مومن بن جاؤ۔ ایمان صرف یہ نہیں کہ انسان ظاہری کچھ عبادتیں کر لیں اور کچھ ریاضتیں کر لیں، بلکہ حقیقی ایمان یہ ہے کہ بندہ عبادات اور بہت سارے جو فرائض ہیں اس کو انجام دیتے ہوئے ان حقوق کا جو ہے پاس و لحاظ رکھے۔ خاص طور سے یہاں تاکید کی گئی کہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، ہر فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں، ہر نقصان سے اس کو بچائیں۔ یہ حقیقی ایمان ہے، ایمان کا جو ہے حقیقی تقاضا ہے اور سچے مومن کی دلیل ہے، نشانی ہے کہ وہ ہر ایک کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، بالخصوص پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ اسی طرح ایک اور روایت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑوسی کے بارے میں کہا کہ وہ حقیقی مومن نہیں ہیں جو اس حال میں رات گزاریں کہ وہ تو شکم سیر ہو کر پیٹ بھر کر کھائے اور اس کا پڑوسی جو ہے بھوکا ہوں اور وہ جانتا بھی ہوں کہ میرا پڑوسی محتاج ہے، تو وہ حقیقی مومن نہیں ہو سکتا۔ سچے ایمان کی دلیل ہے، نشانی ہے کہ انسان خود کھاتا ہے، دوسرے کا خیال رکھتا ہے، اپنے پڑوسی کا جو ہے پورا خیال رکھیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ میرا پڑوسی بھوکا ہے، اس کے بچے جو ہیں بھوکے ہیں، پورا خیال رکھنا چاہیے، اس بات کا شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے۔ اور اسی طرح آگے بہت ساری تعلیمات کا میں ذکر کروں گا بنیادی حقوق کا، اس میں سے ایک حکم یہ بھی دیا گیا اور ایک اخلاقی طور سے جو ہے حکم دیا گیا کہ اگر کوئی پڑوسی اس بات کا محتاج ہیں کہ وہ دوسرے پڑوسی کے دیوار میں اگر کیل ٹھوکنا چاہتا ہے اپنے کسی کپڑے سکھانے کے لیے یا کوئی چیز ضرورت ہو اس کو وہاں لگانے کے لیے، تو اس بات سے منع کرنے سے، روکنے سے جو ہے منع کیا گیا، ایک حکم دیا گیا کہ لا یمنع جار جاره ان یغرز خشبه فی جداری۔ یہ صحیح مسلم صحیح بخاری موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی پڑوسی دوسرے پڑوسی کو جو ہے اپنی اس کے دیوار میں جو ہے کیل ٹھوکنے سے منع نہ کرے۔ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی جو ضرورتیں ہوتی ہیں انسان کی، اگر وہ ہمارا محتاج ہے کسی چیز کا تو اس کو مہیا کرنے کی ہم پوری کوشش کریں۔ خاص طور سے مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی کہ کیل ٹھوکنے کی ضرورت ہے تو اس کو جو ہے منع نہ کرے۔ یہ تمام احادیث، یہ تمام نصوص سے جو ہیں پڑوسیوں کے حقوق کی اہمیت کا ہم اس سے جو ہے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اسلام نے کافی زور دیا ہے کہ ہم عام لوگوں کے ساتھ بھی اس میں سلوک، بالخصوص پڑوسی کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، خوشی میں اس کے ساتھ رہیں اور غم میں جو ہیں اسے تسلی دیں، اور ہر قسم کا فائدہ جو ہماری ذات سے ہو سکتا ہے ہم پوری کوشش کریں، اور ہر قسم کی تکلیف سے جو ہیں اس کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں۔ پڑوسیوں کے حقوق کی کافی اہمیت جو ہے اسلام میں آئی ہے، قرآن حدیث میں بتائی گئی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں ان باتوں کو سمجھنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیں، اور پڑوسیوں کے تعلق سے جو خاص تاکید کی گئی ہیں، ان کے جو حقوق بتائے گئے ہیں اس کو سمجھ کر جو ہے پڑوسیوں کی حقوق کو کما حق کا جو ہے ادا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائیں، ہر شر سے ان کو محفوظ رکھنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔